پاکستان کی بن جاتا ہے ان شاء اللہ، وہ بھی ضرور کروں گا، وہ زمین بھی آپ کو ہی دلا کے رہوں گا ان شاء اللہ. اور میں بول رہا ہوں آپ کو کچھ بھی پریشانی ہے آپ ایک کمیٹی بنائیے، مگر میں کیا بول رہا ہوں بولے تو اس میں نوجوان بچوں کو بھی لو، کیونکہ نوجوان بچے کو بہت اچھا، آج کل کے نوجوان بچوں کو آپ دیکھو اچھا دماغ ہے، اچھا سوچ آگے ہے، آپ لوگوں کا ساتھ رہنا، ان کا دماغ رہنا تو ان شاء اللہ آپ کبھی بھی لڑ سکتے. آج یہ میٹنگ صرف نندیال میں نہیں، ہمارے پراپرٹیز ہر ایک جگہ ہے، آلہ گھٹا میں ہے، بنگن پلی میں ہے، یہاں پہ آواز، اگر یہاں پہ آواز اٹھی تو ان شاء اللہ وجے واڑہ تک آواز آپ نہیں آنا. اس لیے میرے بھائیوں پورے ایک لیے تو جب بھی اپنی آواز پورے اپنی آواز جب ہی سن سکتے، نہ تو یہ آواز نہیں ہو سکتی. میں بول رہا ہوں ہر ایک چیز پہ عمل کرو، آپ ان سے بات کر کے چلے گئے نہیں، ارے وہ امجد مولانا میٹنگ رکھے بھائی ہم لوگ نہیں آتے، ویسا کچھ بھی نہیں ہے. پورے ایک رو یہ میٹنگ امجد مولانا کی نہیں، نہ فیروز کی نہیں، نہ فاروق صاحب کی نہیں، نہ بادشاہ بھائی کی نہیں، نہ کس کی بھی نہیں، یہ میٹنگ ہے مسلمان کی میٹنگ ہے. تو اس لیے میں بول رہا ہوں آپ لوگ جب پورے اکٹھا ہوئیں گے جب ہی ہم ہمارے چیزوں کو بچا سکتے، نہیں تو ہم ہماری چیز کو نہیں بچا سکتے. اس لیے اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ. తాజా సమాచారం కోసం దర్బార్ టీవీని సబ్స్క్రైబ్ చేసుకోండి, ఇక్కడున్న ఎర్ర బటన్ ప్రెస్ చేయండి.